بخاری صاحب بطور ایک استاد کے بہت شہرت رکھتے تھے یونائٹڈ نیشن میں، ان کا یہ لقب بن گیا تھا ڈپلومیٹس ڈپلومیٹ. کوئی اور اس طرح کے مضمون پہلے ان سے نہیں لکھے گئے. تو نہ بخاری صاحب سے پہلے نہ بخاری صاحب کے بعد اس طرح کا مزاح نگار پیدا ہوا ہے. ان کی شخصیت کے اتنے پہلو تھے کہ اس کو قوس قزح کہہ سکتے ہیں. اس موسم میں جتنے پھول کھلیں گے ان میں تیری یاد کی خوشبو ہر سو روشن ہوگی. پتا پتا بھولے بسرے رنگوں کی تصویر بناتا گزرے گا، ایک یاد جگاتا گزرے گا. اس موسم میں جتنے تارے آسمان پر ظاہر ہوں گے ان میں تیری یاد کا پیکر منظر منظر انیا ہوگا. تیری جھلمل یاد کا چہرہ روپ دکھاتا گزرے گا. اس موسم میں دل دنیا میں جو بھی آہٹ ہوگی اس میں تیری یاد کا سایہ گیت کی صورت ڈھل جائے گا. پطرس کے مضامین آج سے 75 برس یا 76 برس پہلے لکھے گئے، لیکن آج بھی ان کی شادابی اور ان کی تازگی ویسے ہی برقرار ہے. طلبہ میں پطرس کو ساری عمر دلچسپی رہی. کالج میں پڑھنے والے طالب علم ہمیشہ یہ خواہش رکھتے ہیں کہ پڑھیں تو کالج میں لیکن رہیں ہاسٹل میں، اس لیے کہ ہاسٹل میں انہیں دھما چوکڑی مچانے کا موقع ملتا ہے. تو سب سے پہلے جس مضمون کے چند ٹکڑے آپ کو سناؤں گا اس کا عنوان ہے ہاسٹل میں پڑھنا. اتفاق یہ ہوا کہ میں نے جب پہلی مرتبہ بی اے کا امتحان دیا تو میں فیل ہو گیا. اگلے سال ایک مرتبہ پھر یہی واقعہ پیش آیا. اس کے بعد بھی جب 3-4 دفعہ یہی ہوا تو گھر والوں نے میری امنگوں میں دلچسپی لینی چھوڑ دی. میں پہلے سال بی اے میں کیوں فیل ہوا اس کا سمجھنا ضروری ہے. بی اے میں ہمارے مضامین انگریزی، تاریخ اور فارسی قرار پائے. میں ایک تو انگریزی میں فیل ہوا، وہ تو ہونا ہی تھا کیونکہ انگریزی ہماری مادری زبان نہیں، لیکن فارسی میں بھی فیل ہو گیا. فارسی میں کسی ایسے شخص کا فیل ہونا جو ایک علم دوست خاندان سے تعلق رکھتا ہو لوگوں کے لیے ازحد حیرت کا موجب ہوا، اور سچ پوچھئے تو ہمیں بھی اس پر سخت ندامت ہوئی. لیکن خیر اگلے سال یہ ندامت دھل گئی اور ہم فارسی میں پاس ہو گئے. اس سے اگلے سال تاریخ میں پاس ہو گئے، اور اس سے اگلے سال انگریزی میں. اب قاعدے کی روح سے ہمیں بی اے کا سرٹیفکیٹ مل جانا چاہیے تھا، لیکن یونیورسٹی کی استفلانہ ضد کا کیا علاج کہ تینوں مضمونوں میں بیک وقت پاس ہونا ضروری ہے. ہم نے جتنا غور کیا اس نتیجے پر پہنچے کہ 3 مضمونوں میں بیک وقت پاس ہونا فی الحال مشکل ہے، پہلے 2 میں پاس ہونے کی کوشش کرنی چاہیے. چنانچہ 4th سال ہم انگریزی اور فارسی میں پاس ہو گئے، اور 5th سال فارسی اور تاریخ میں، اور اس سے اگلے سال انگریزی اور تاریخ میں. گویا جن جن 2 طریقوں سے ہم 2 مضامین میں فیل ہو سکتے تھے وہ ہم نے سب پورے کر دیے. اس کے بعد ہمارے لیے 2 مضامین میں ایک ساتھ فیل ہونا ناممکن سمجھا گیا. اب ایک ایک مضمون میں فیل ہونے کی باری آئی. اتنی دفعہ امتحان دے چکنے کے بعد جب ہم نے اپنے نتیجوں کو یوں اپنے سامنے رکھ کر غور کیا تو ثابت ہوا کہ غم کی رات ختم ہونے والی ہے. ہم میں زیادہ تر لوگ پطرس بخاری کو مضامین پطرس کی وجہ سے ہی جانتے ہیں، لیکن ان کی شخصیت کے بہت سے ایسے پہلو ہیں جن سے شاید ہم واقف نہیں. بخاری صاحب نے ہم کو، پاکستان کو، عالمی برادری میں سب سے پہلے ہماری شناخت کروائی. پطرس بخاری خداداد صلاحیتوں کے مالک تھے. انہوں نے جس میدان میں قدم رکھا اپنی ذہانت اور قابلیت سے اپنے آپ کو منوایا. تعلیمی میدان میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا. ان کا علم اس قدر وسیع تھا کہ مشرق ہی نہیں مغرب کے دانشور بھی ان کی علمیت کے معترف تھے. مزاح ان کے مزاج میں رسا بسا تھا،
وہ اپنے برجستہ فقروں کی وجہ سے ہمیشہ محفل پہ چھائے رہتے ہیں. اپنی شگفتہ بیانی اور حاضر جوابی کے سبب اقوام متحدہ میں ہر دل عزیز شخصیت کے طور پر ابھرے. بخاری صاحب کے دادا جو تھے وہ ہجرت کشمیر سے ہجرت کر کے پشاور آئے اور وہیں مقیم رہے, اور بخاری صاحب وہ بھی وہ پشاور میں پیدا ہوئے. ابتدا میں انہوں نے تعلیم گھر پہ پائی, گھر میں انہوں نے فارسی بھی پڑھی, اردو بھی پڑھی, عربی بھی پڑھی, قرآن شریف بھی پڑھا. پھر وہ اس مشن ہائی اسکول میں چلے گئے تھے پڑھنے کے لیے. اسکول کے زمانے ہی سے پطرس بخاری بڑے خوش گفتار واقع ہوئے تھے. ان کے پاس ایسا فطری گر تھا کہ دوسروں کو آسانی سے متاثر کر لیتے تھے. 1912 میں میٹرک امتحان میں بڑے اعزاز کے ساتھ کامیاب ہوئے. میٹرک کرنے کے بعد اسلامیہ ہائی اسکول چلے گئے, اور پھر وہ آئے لاہور میں, داخلہ لیا انہوں نے گورنمنٹ کالج میں. ان کا شمار کالج کے ذہین طلباء میں ہوتا تھا. ان کی غیر معمولی شخصیت اور علمی اور ادبی قابلیت یہاں نکھرنے لگی. انہوں نے گورنمنٹ کالج میں بھی ہر امتحان اعزاز کے ساتھ پاس کیا. انہیں صرف اردو انگریزی کے ساتھ ہی نہیں بلکہ دیگر زبانوں سے بھی گہرا شغف تھا. بی ایس سی کیا انہوں نے فزکس میں, اس کے بعد ایم ایس سی کرنا شروع کیا. پطرس بخاری کو چونکہ انگریزی ادب سے بے تحاشا لگاؤ تھا, اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایم ایس سی کرنے سے بہتر ہے انگریزی ادب میں ایم اے کیا جائے. بحیثیت شاگرد انہیں اپنے استاد سے بے انتہا عقیدت تھی. میرے دادا کا پورا نام پیر سید احمد شاہ بخاری تھا, اور میرے چھوٹے دادا ذوالفقار علی بخاری اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ان کے استاد یا ہیڈ ماسٹر تھے اسکول میں پیٹر واٹکن صاحب, جن کی وہ بہت زیادہ عزت کرتے تھے. اور پیٹر واٹکن صاحب میرے دادا کو ان کو پیئر کر کے بلاتے تھے, جس طرح فرینچ میں پیئر کہتے ہیں. اور ان سے متاثر ہو کے جب انگریزی میں میرے دادا نے لکھنا شروع کیا تو اپنا نام پیٹر ہی رکھا, اور بعد میں اردو میں پطرس رکھا. پیئر, پیٹر اور پطرس دراصل ایک ہی نام ہے. پیئر فرینچ میں, پیٹر انگریزی میں, اور پطرس گریک یا یونانی زبان میں رکھا ہوتا ہے. پطرس بخاری نے گورنمنٹ کالج لاہور میں اپنی تعلیم مکرنے کے بعد اپنی علمی تعلیم کی پیاس بچانے کے لیے انگلستان کا رخ کیا اور ایمانوئل کالج کیمبرج میں داخلہ لے لیا. انہوں نے یہاں پر بھی انگریزی کا امتحان اعزاز کے ساتھ پاس کیا. اس دوران میں انہوں نے اردو زبان میں مضامین بھی لکھے جو پطرس کے مضامین کے نام سے مشہور ہوئے. وہ زمانہ ایسا تھا کہ ہماری مزاح نگاری میں کلیشے چل رہا تھا. چند مخصوص صورت واقعہ تھیں کہ جن کے گرد مزاح بنا جاتا تھا, اور اس پہ بھی زیادہ تر شاعر اور شاعر کی بیوی کے, اور بیویاں بیچاری جو ہیں وہ تختہ مشق تھی مزاح کا. پطرس نے جس وقت مضامین لکھنا شروع کیے اس وقت کوئی اور اس طرح کے مضمون پہلے ان سے نہیں لکھے گئے. اردو ادب پہ میں نگاہ ڈالتا ہوں تو نہ بخاری صاحب سے پہلے نہ بخاری صاحب کے بعد اس طرح کا مزاح نگار پیدا ہوا ہے. دیکھیے ان کی جتنی بھی ظرافت ہے اس میں ہمیں مغرب کے انگلستان کے بہترین مزاح نگاروں کی جھلک نظر آتی ہے, لیکن نقل کہیں نہیں ہے, کیونکہ وہ ہمارے اکثر جو ظرافت نگار ہیں وہ مبالغہ کرتے ہیں اور اس سے لطیفہ یا ظرافت پیدا کرتے ہیں. بخاری صاحب کم بات کہنے میں اختصار کے ساتھ, جس کو انگریزی میں انڈرسٹیٹمنٹ کہتے ہیں. پطرس بخاری کی نثر کا جو کمال ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس قدر آسانی سے, اس قدر سہل اور اس قدر رواں ان کا اسلوب ہے کہ ویسا اسلوب کسی اور کو نصیب نہیں ہوا. پطرس بخاری نے اپنے مضامین میں, اب مثلا سائیکل دیکھیں, بائیسیکل, تو وہ تو کوئی مزاح پیدا کرنے والی چیز نہیں ہے. یہ تو مزاح نگار کا اپنا انداز ہے اور اپنی شخصیت ہے کہ جس کی وجہ سے بائی سیکل جیسی چیز جو ہے وہ مزاح سے بھرپور نظر آتی ہے. میں نے بہتر یہی سمجھا کہ جس طرح ہو سکے اب بائی سیکل کو اونے پونے داموں کو بیچ کر جو وصول ہو اس پر سب شکر ادا کروں. بلا سے 10-15 روپے کا خسارہ صحیح, 40 کے 40 روپے تو ضائع نہ ہوں گے.
دکاندار بڑھ کر آیا میرے پاس لیکن میری زبان کو جیسے قفل لگ گیا. عمر بھر کبھی کسی چیز کو بیچنے کی نوبت نہ آئی تھی. مجھے یہ بھی نہ معلوم کہ ایسے موقعوں پر کیا کہتے ہیں. آخر بڑے سوچ بچار اور بڑے تامل کے بعد منہ سے صرف اتنا نکلا, یہ بائسیکل ہے. دکاندار کہنے لگا, پھر؟ میں نے کہا, لوگے. کہنے لگا, کیا مطلب؟ میں نے کہا, بیچتے ہیں ہم. دکاندار نے مجھے ایسی نظروں سے دیکھا کہ مجھے یہ محسوس ہوا کہ مجھ پر چوری کا شبہ کر رہا ہے. پھر بائسیکل کو دیکھا, پھر مجھے دیکھا, پھر بائسیکل کو دیکھا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ فیصلہ نہیں کر پا رہا کہ آدمی کون سا ہے اور بائسیکل کون سی ہے. آخر بولا, مگر کوئی اس کو لے کر کرے گا کیا؟ میں نے کہا, اس پر چڑھے گا اور کیا کرے گا؟ کہنے لگا, اچھا چڑھ گیا, پھر؟ میں نے کہا, پھر کیا؟ پھر چلائے گا. دکاندار بولا, اچھا, خدا بخش, ذرا یہاں آنا, یہ بائسیکل بکنے آئی ہے. اس کے بعد دونوں نے آپس میں مشورہ کیا. آخر میں وہ جن کا نام خدا بخش نہیں تھا میرے پاس آئے اور کہنے لگے, تو آپ سچ مچ اسے بیچ رہے ہیں؟ میں نے کہا, تو اور کیا, محض آپ سے ہم کلام ہونے کا فخر حاصل کرنے کے لیے میں گھر سے یہ بہانہ تلاش کر کے لایا تھا. کہنے لگا, تو کیا لیں گے آپ؟ میں نے کہا, تم ہی بتاؤ. کہنے لگا, سچ مچ بتاؤں؟ میں نے کہا, ہاں. کہنے لگا, 3 روپے دوں گا اس کے. میرا خون کھول اٹھا, میرے ہاتھ پاؤں اور ہونٹ غصے کے مارے کانپنے لگے. میں نے کہا, او صنعت و حرفت سے پیٹ پالنے والے نچلے طبقے کے انسان, مجھے اپنی توہین کی پرواہ نہیں, لیکن تو نے اپنی بےہودہ گفتاری سے اس بے زبان چیز کو جو صدمہ پہنچایا ہے, اس کے لیے میں تجھے قیامت تک معاف نہیں کر سکتا. یہ کہہ کر میں بائسیکل پر سوار ہو گیا اور اندھا دھن پاؤں چلانے لگا. ان کا تبسم جو ہے وہ زیر لب ہے. اب زیر لب تبسم کی میں آپ کو اس سے بہتر مثال نہیں دے سکتا کہ وہ جا رہے ہیں ایک بائسیکل جو بالکل نہایت خستہ حالت میں ہے اس کو بیچنے کے لیے, اور مستری سے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو بیچنا چاہتے ہیں. تو مستری نے خدا بخش سے کہا, ذرا ادھر آنا. اور اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ اور وہ جن کا نام خدا بخش نہیں تھا. اب وہ لکھ سکتے تھے کہ مستری آگے آ گیا یا مستری آیا, لیکن یہ کہنا, یہ زیر لب تبسم کی بہترین مثال ہے. بخاری صاحب, جب تک اردو ادب زندہ ہے بخاری صاحب کا نام زندہ ہے. بہت لوگ نہیں سمجھتے کہ پطرس نے کچھ شاعری بھی کی ہے. اگر یہ نثر اور شاعری میں مزاح ہی لکھتے رہتے تو ہمارا ادب مالا مال ہو چکا ہوتا. اب بھی کافی ثروت مند بنایا انہوں نے ہمارے مزاح کو. میں کدے میں ایک نظم ہے, دوراہا ایک نظم ہے, بالکل منفرد انداز کی نظم ہے. ان کے بہت سے مضامین تنقید کے موجود ہیں. مثلاً اس میں چغتائی پہ ان کا مضمون ہے, منٹو پہ انہوں نے ایک مضمون لکھا تھا, وہ ہے اقبال پہ لکھا تھا اقبال کی وفات کے چند مہینے کے بعد. اگر آپ نون میم راشد کی کتاب ایران میں اجنبی کا دیباچہ پڑھ لیں تو آپ کو لگتا ہے جتنا سچا اور جیتا جاگتا احساس پطرس بخاری کو تھا, اس زمانے کے نقادوں کو نہیں تھا. پطرس بخاری ایک مجلسی آدمی تھے, محفل سجانے میں ان کو کمال حاصل تھا اور ان کی سجائی محفلوں نے اردو ادب کو بہت کچھ دیا. بے ساختہ فیض احمد فیض کا مضمون ان پہ یاد آتا ہے کہ گوہر مقصود گفتگوست. اب وہ انجمن آرا اور انجمن ساز شخصیت تھے. ایسے لوگوں نے کتابیں نہیں لکھی لیکن شخصیات پیدا کی, ادیب پیدا کیے, شاعر پیدا کیے. اگر آپ تجزیہ کرنے لگے فیض کی شاعری اور فکر کا صوفی تبسم کے متنوع اور منفرد انداز کا اور ان کے محفل احباب کے دوسرے لوگوں کا, تو لگتا ہے کہ پطرس بخاری صاحب کا جو تخلیقی جوہر ہے وہ تقسیم ہوتا ہے مختلف لوگوں میں اور ان کی شخصیت میں نکھار پیدا کرتا ہے. پطرس بخاری نے انگلستان سے تعلیم مکمل کرنے کے بعد سب سے پہلے سینٹرل ٹریننگ کالج سے اپنی ملازمت کا آغاز کیا. اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی ادب کے پروفیسر منتخب ہوئے. مجھے بہت فخر ہے کہ بخاری صاحب کی شاگردی مجھے نصیب ہوئی. وہ ہمیں انگریزی پڑھاتے تھے. سب سے زیادہ دلچسپی بخاری صاحب کو شیکسپیئر پڑھانے میں تھی. آنکھیں گھما رہے ہیں, ہاتھ گھما رہے ہیں, تاکہ جس قسم کے آپ تھیٹر میں دیکھتے ہیں شیکسپیئر کا کوئی ڈرامہ, معلوم یہ ہوتا تھا کہ ہم یہ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں. جب بخاری صاحب سے
انگریزی سنی تو معلوم ہوا کہ وہ زبان جسے میں انگریزی سمجھتا تھا وہ تو کوئی اور ہی زبان تھی. انگریزی زبان تو پہلی دفعہ اب سننے میں آئی. بخاری صاحب جب پڑھا رہے ہوتے تھے نا تو ان کو کتاب کی کوئی بندش نہیں ہوتی تھی. کتاب تو ایسے ہی ہم ہاتھ میں پکڑے ہوتے تھے جو کورس کی ہوتی تھی. یہ ساری باتیں ان کے ذہن میں ہوتی تھی. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے کہ پہلے ہی دن ان نے شاید میکس بیئربم کا ذکر کیا تو ہم سب تو ہمیشہ یہ سمجھتے تھے کہ میکس بیئربوم اس کا نام ہے کیونکہ بی ای آر بی او ایچ ایم تو بیئربوم ہی ہوگا. تو بیئربم سننے کے بعد ہم تو ایک دم سے آنکھیں جو ہیں وہ یوں ہو گئیں. ان کا علم جو کہ انگریزی ادب فارسی ادب اردو ادب حتیٰ کہ پنجابی بھی سب زبانوں پہ انہیں عبور تھا. وہ مشکل سے مشکل بات کو نہایت ہی آسان طریقے سے پیش کرتے تھے جو ہمیں فوراً سمجھ میں آ جاتی تھی. مضمون کا ذکر کرتے کرتے کہا کہ there's a pebble in my shoe. جس طریقے سے انہوں نے there is a pebble in my shoe کہا. راشد صاحب جو کہ اقوام متحدہ میں بخاری صاحب کے ساتھ کام کرتے تھے جن سے میری بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک دفعہ کہ انہوں نے یہ ذکر کیا کہ آپ کا ایک شاگرد اکثر آپ کے اس فقرے پہ بہت سے مشہور ہوا there's a pebble in my shoe اور ایک مضمون بھی اس نے لکھا. بخاری صاحب نے کہا کہ ہاں اس لڑکے کی آنکھ میں چمک تھی. آپ یقین کریں کہ بہت سے سند اور اسناد وغیرہ مجھے ملی مگر یہ میرے لیے بہت بڑی سند. '32 میں پنجاب ٹیکسٹ بک کمیٹی نے ایک نئی اسکیم منظور کی کہ انگریزی زبان کی بعض نئی اور اہم معلوماتی کتابیں دیسی زبانوں میں ترجمہ کرائی جائیں. پترس اس کمیٹی کے سیکرٹری کے عہدے پر فائز ہوئے اور قریباً 5 سال تک وہ اس عہدے پر بڑی حسن و خوبی سے خدمت سر انجام دیتے رہے. پترس بخاری 1937 سے 1947 تک آل انڈیا ریڈیو میں مختلف عہدوں پر فائز رہے. ایک دور ایسا بھی آیا جب وہ آل انڈیا ریڈیو کے ڈپٹی کنٹرولر اور ان کے چھوٹے بھائی ذوالفقار علی بخاری اسٹیشن ڈائریکٹر تھے تو لوگ اس وقت عموماً اس ادارے کو بی بی سی یعنی بخاری بردرز کارپوریشن کہا کرتے تھے. نئے نئے آل انڈیا ریڈیو بننے والا تھا تو وہاں ولایت سے ایک صاحب آئے تھے ان کا نام لائنل فیلڈن تھا. فیلڈن صاحب نے بخاری صاحب کو چنا اور آل انڈیا ریڈیو کے لیے اور آل انڈیا ریڈیو میں ان کو بہت سینئر پوزیشن دے دی گئی. اور پھر یہاں پہ حتیٰ کہ وہ جب فیلڈن صاحب چلے گئے ریٹائر ہو کے تو یہ کنٹرولر بن گئے آل انڈیا ریڈیو کے. 1939 میں جب ڈائریکٹر جنرل کے عہدے پہ فائز ہوئے تو یہ 1947 تک اس عہدے پہ رہے. یہ وہ دور ہے جب دوسری جنگ عظیم ہو رہی تھی اور ان کا کام یہ تھا کہ ریڈیو سٹیشنز کو بڑھانا اور بڑھاتے چلے جانا اور ایک ذرائع ابلاغ کو بڑی سنجیدگی سے سنبھال کے, کیونکہ یہ وہ زمانہ ہے جب دوسری جنگ عظیم ہو رہی ہے ہر قسم کی انتشار پھیل سکتا تھا, تو بڑی ذمہ داری سے انہوں نے اس کو چلایا. 1947 سے قبل گورنمنٹ کالج لاہور سے پترس بخاری کے دو رشتے تھے. پہلا رشتہ بحیثیت طالب علم اور دوسرا رشتہ بحیثیت استاد, اور اب 1947 میں تیسرا رشتہ بحیثیت پرنسپل بننے جا رہا تھا. یہ تقسیم ہند کا دور تھا اور انتشار برپا تھا. اساتذہ اور طالب علم اس کالج سے ہجرت کر چکے تھے. پھولتا پھلتا ادارہ اجڑ رہا تھا. اب ان کا کام تھا کہ وہ اس ادارے کو نئے سرے سے کھڑا کریں اور اسے اس مقام پر لے جائیں جس کے لیے یہ مشہور تھا. فرد کو ایجوکیٹ کرو وداؤٹ ڈائریکشن, اسی روایت کو بخاری صاحب نے عملی زندگی میں یہاں اپنے پروگرام میں اور اپنی مینجمنٹ میں سے سمو لیا تھا. بخاری صاحب جب لاہور آئے تو بڑی امیدوں سے آئے تھے. کالج سے بڑی محبت تھی ان کو, یہاں کے پڑھے ہوئے تھے کہ اب میں اتنے سالوں کے بعد کالج واپس جا رہا ہوں تو میں اس کی پرانی یادیں تازہ کروں گا, کالج کو اس لیول پہ لے آؤں گا جہاں یہ 1930s میں تھا. جب
لوگوں کو پتہ چلا نا کہ بخاری صاحب تشریف لا رہے ہیں بطور پرنسپل کے, تو سارے کالج کے لڑکے بڑے خوش تھے, اور پروفیسر صاحبان تھوڑے تھوڑے گھبرائے ہوئے تھے کہ بخاری صاحب چلتے چلتے کچھ فکروں میں بندے کو اس کی اصلی اوقات بتا جاتے ہیں. ان کی شہرت جو تھی وہ لاہور میں پہنچ چکی تھی ان کے آنے سے بہت پہلے, اور ہم لوگ بڑی اینکشسلی انتظار کر رہے تھے کینلی کہ بخاری صاحب آ رہے ہیں, اتنے بڑے استاد ہیں, اتنے بڑے عالم ہیں. اس زمانے میں جس کو آج کل اقبال ہاسٹل کہتے ہیں اس کو کوارٹرینگل کہتے تھے, اور ہم لوگ کوارٹرینگل میں رہتے تھے. بخاری صاحب اپنے وقت میں بھی کوارٹرینگل میں ہی رہے تھے. تو بخاری صاحب وہاں تشریف لائے, بخاری صاحب نے کہا کہ مجھے چار طریقوں سے پتہ ہے کہ ہاسٹل کے وقت سے رات کے وقت باہر کیسے جایا جاتا ہے دروازے کے علاوہ. میں نے ان سے کہا جی کہ مجھے پانچ طریقے آتے ہیں. فرمانے لگے کہ تم جھوٹ بولتے ہو. میں نے کہا سر میں آپ کو ڈیمونسٹریشن دے سکتا ہوں. بحثیت استاد وہ چاہتے تھے کہ ان کے شاگرد معاشرے کے لیے ایک مثال بنے اور ان کی صلاحیتیں صحیح طور پر صرف ہوں. بخاری صاحب کے ساتھ شعر و شاعری کا بڑا سلسلہ رہتا تھا. فیض صاحب تشریف لے آتے تھے, صوفی غلام مصطفیٰ تبسم ہوتے تھے, تو وہاں پر بیت بازی ہوا کرتی تھی. اور ایک دفعہ لام کا شعر اڑ گیا تو بخاری صاحب نے کہا یہ گئی ٹوپی وہ گیا رومال, بس میں ہے ان کا رکھنا محال. تو صوفی صاحب کہنے لگے یہ بخاری صاحب آپ نے یہاں پر ابھی بنایا ہے. نیو ہاسٹل میں ایک روایت تھی کہ ایک کرسمس ڈنر ہوا کرتا تھا, گپ شپ ہوتی رہی. ایک لڑکے نے کہا کہ جی بیت بازی ہو جائے. بخاری صاحب نے کہا کہ یوں کرتے ہیں کہ صوفی صاحب کو امپائر بنا لیتے ہیں, کوئی 15-20 اسٹوڈنٹ ادھر 15-20 اسٹوڈنٹ ادھر, ان میں آپس میں بیت بازی ہوتی رہی. آخر میں ایک پارٹی ہار گئی دوسری جیت گئی. اس کے بعد فیض نے کہا بخاری صاحب یوں کرتے ہیں کہ اب ہم سارے استاد جو یہاں بیٹھے ہیں نا ہم ایک طرف اور آپ ایک طرف. اور صوفی صاحب نے بخاری صاحب کے لیے یہ مشکل پیدا کر دی یہ کہہ کر کہ جی اب یہ بزرگوں کی بات ہے تو پھر میں یہ کہہ دوں کہ جو شعر یہاں پڑھا گیا ہے وہ دوبارہ نہیں پڑھا جائے گا. اب جناب جو تماشا ہوا جو مجھے کبھی نہیں بھول سکتا ساری زندگی وہ یہ تھا, آدھے گھنٹے کے اندر اندر بخاری صاحب نے ان کو چپ کرا دیا. کاش کہ وہ کچھ اور عرصہ گورنمنٹ کالج میں ٹھہرتے, تو جیسے کہ عاشق بٹالوی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ تو چند اور فیض چند اور نون میم راشد وہ پیدا کر جاتے. بحیثیت پرنسپل انہوں نے جس حسن و خوبی سے اپنے فرائض انجام دیے اس کا کوئی ثانی نہیں تھا. یہی وجہ ہے 1964 میں حکومت پاکستان میں ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے گورنمنٹ کالج لاہور کے آڈیٹوریم کو بخاری آڈیٹوریم کا نام دیا. بطرس بخاری خدا داد صلاحیتوں کے مالک تھے. انہوں نے 1949 میں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کمیٹی میں پاکستان کے نمائندے کی حیثیت سے شرکت کی. ان کو اقوام متحدہ میں مستقل نمائندے کی حیثیت سے نامزد کیا گیا. لیاقت علی صاحب امریکہ جانے والے تھے تو انہوں نے بخاری صاحب کو چنا کہ وہ اپنے ساتھ جائیں ان کے ساتھ, ان کے اسپیچ رائٹر کی حیثیت سے. پھر بخاری صاحب کو انہوں نے بھیج دیا لیاقت علی صاحب نے یونائٹیڈ نیشنز میں امبیسڈر بنا کے. یو این میں میری پہلی پوسٹنگ ہوئی فورن سروس میں, مشن ٹو دی یونائٹیڈ نیشنز نیو یارک میں. تو اس وقت وہ پاکستان کے پرماننٹ ریپرزینٹیٹو تھے, اور اس کے بعد پھر پاکستان سیکیورٹی کونسل کے ممبر بنے. یہ 1952 کی میں بات کر رہا ہوں. 1952 وہ ٹیونیسین کوشچن یونائٹیڈ نیشنز میں سیکیورٹی کونسل. اس وقت خالد جو ان کی پذیرائی ہوئی اور جس قسم کی تقریر انہوں نے تین تقریریں کی انہوں نے, وہ اپنی مثال آپ ہیں. Since about the beginning of this year there has been serious unrest in Tunisia. Many cases of killing, violence, shooting and large scale arrests have been widely reported in the world press.
My government, together with the governments of 10 other member nations, has taken a very serious view of the situation. Bukhari sahab ne jis qisam ki takreerein ki, wo dhuandar takreer nahi karte the. Unki takreer mein purmani takreer hoti thi aur badi convincing aur persuasive unka wo andaaz tha. Bukhari sahab mein ye khoobi thi ki unki tehreer اور ان کی تقریر دونوں بہت اعلیٰ معیار کی. دلائل دینے، نکتے پیدا کرنے، جواب دینا اگلے آدمی کا، یہ سب کچھ انہوں نے یہاں سے نکالا، گھر سے لکھ کے کشتی لائے. فوراً آفس سے کوئی کسی قسم کی ہم کو کوئی مدد نہیں ملتی تھی. میں ان کے پیچھے بیٹھتا تھا اکثر تو اپنا ہاتھ پیچھے کرتے تھے آخری وقت تک یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کیا فوراً آفس سے کوئی بریف آیا. تو میں ان کے ہاتھ کے اوپر اپنی انگلی سے کانٹے کا نشان لگاتا تھا جس کا مطلب ہے کچھ نہیں آیا. اور وہ کھڑے ہو کے تقریر کرتے تھے 10 منٹ کی، 20 منٹ کی، 30 منٹ کی، 40 منٹ کی، اور اس کے بعد تمام اسمبلی جو کھچا کھچ بھری ہوتی تھی وہ کھڑے ہو کے اس کی داد دیتے تھے. مجھ کے مڑ کے کہتے تھے یار میں نے کہا کیا ہے، تو میں ان سے کہتا تھا کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. تو ان کے چہرے پہ ایک بڑی مخصوص ایک مسکراہٹ ہوتی تھی. اتنی عزت ان کو ملی اور ان کے ذریعے پاکستان کو ملی، حالانکہ پاکستان بنے ہوئے چند سال ہی ہوئے تھے، 4-5 سال ہوئے تھے، لیکن پاکستان کا بہت بڑا نام ہوا. اور ہم لوگ جو ان کے ساتھ کام کرتے تھے ہم یہ محسوس کرتے تھے کہ ہمارا قد جو ہے 10 فٹ ہے. مل گئی آزادی ٹیونس کو، تو ٹیونس نے پہلا کام یہ کیا کہ پاکستان کے سفیر جو تھے بخاری صاحب ان کے نام ایک ایونیو کا نام رکھ دیا. اس کے بعد اتنی ان کی شہرت بڑھی کہ جب بھی کوئی بخاری صاحب نے یونائٹڈ نیشنز میں، میں 4 سال ان کے ساتھ رہا، تقریر پتہ چلتا تھا کہ بخاری صاحب نے تقریر کرنی ہے تو یونائٹڈ نیشنز سیکرٹریٹ کے لوگ جوک در جوک جمع ہو جاتے تھے ان کو سننے کے لیے. سر گلیڈون جیب گریٹ برٹن کے نمائندے تھے، پرماننٹ ریپرزنٹیٹو تھے یونائٹڈ نیشن میں. ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ سر ونسٹن چرچل کے بعد یہ سب سے بڑے اوریٹر ہیں. ٹونیشیا کے مسئلے پہ جب بحث ہو رہی تھی تو 11 مقرر تھے، ان میں زیادہ جو اکثریت تھی وہ فرانس کی مدد کر رہی تھی. فرانس کا قبضہ تھا جیسے کہ آپ کو معلوم ہے ٹونیشیا پہ. انہوں نے تقریر کی تو ان کا اور سر گلیڈون جیب جب ان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے ان میں آپس میں جیسے کہ بیت بازی ہوتی ہے، ایک فقرہ وہ کستے تھے، ایک فقرہ وہ کستے تھے، اور یہ سلسلہ کافی دیر تک چلتا رہا. سر گلیڈون جیب ود اے فیلیسٹی آف لینگویج فار وچ آئی انوی ہم has been pleased to call himself a tortoise, tortoise and myself a hare. He has therefore accused me of impetuousness. He has also said that in the British Commonwealth, to which he and I and our countries have the honor to belong, there is a room for many kinds of political animals. This is probably true. But if in the British Commonwealth there are any ostriches, they are not found in my country. اور دونوں کوشش کرتے رہے کہ ایک دوسرے کے اوپر سبقت لے کے جائیں. آخر میں سر گلیڈون جیب اپنی کرسی سے اٹھے، آئے فرش کے اوپر، انہوں نے اپنے گھٹنے ٹیکے اور ہاتھ جوڑے اور انہوں نے کہا سر آئی سرینڈر، سر یو آر ڈپلومیٹس ڈپلومیٹ. نیو یارک ٹائمز میں خاص طور سے، جو کہ امریکہ کے سب سے بڑا اخبار ہے، اس میں 5 یا 6 کالم کی ہیڈ لائن تھی سر گلیڈون جیب آف یونائٹڈ کنگڈم نیمز پروفیسر ایس بخاری آف پاکستان اے ڈپلومیٹس ڈپلومیٹ. تو اس کے بعد یونائٹڈ نیشن میں ان کا یہ لقب بن گیا تھا ڈپلومیٹس ڈپلومیٹ. اور یہ فقرہ مجھے یاد ہے، وہ کہتے تھے کہ ون آف دی فیو تھنگس دیٹ وی شیئر سر گلیڈون جیب اینڈ آئی شیئر از لو and respect for the English language. The letters, he said, from the 11 represent governments which have brought this matter before the council request the council to meet
with a view to taking the necessary measures provided by the Charter to put an end to the present situation. This phrase he was pleased to call ambiguous. In other words, to him, this phrase meant several things which are confusing. I put it to him that perhaps the best way of describing this phrase would have been to say that these 11 nations have put their request before the Security Council in moderate, temperate terms and have given the Security Council the fullest scope under this phrase to do as little or as much as it thinks fit to do. This, I submit to him, is not ambiguity unless we do violence to the English language. And this is a Pakistani angrez ko angrezi sikha raha hai. Egypt par hamla kiya, France ne aur Britain ne aur Israel ne hamla kiya. Jab to ye midnight session hua UN ka, to ek sahab, ek the safir the, unhone aake takreer ki, mukhtasar si takreer ki. مطلب اپنے تعلقات کو بجائے فرینڈلی کہنے کے انہوں نے لفظ استعمال کر دیا ہمارے تعلقات ان کے ساتھ سیکرڈ ہیں تو بخاری صاحب آئے مجھے کہتے ہیں ناجم دیکھا تم نے کتنے تھوڑے الفاظ میں کتنی بے پناہ حماقت کی گئی اقوام متحدہ میں پاکستان کے مؤثر اور باوقار ترجمان ہونے کے سبب بہت احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے اور پترسی وہ شخصیت ہے جنہوں نے یونیسیف کو ایک نئی زندگی دی جو آج دنیا بھر میں کروڑوں بچوں کی زندگی بچا رہا ہے یونیسیف کا نام تھا ICEF انٹرنیشنل چلڈرنز ایمرجنسی فنڈ امریکنوں نے جو کہ مینلی وہ پیسہ دے رہے تھے یونیسیف کو اور انہوں نے یہ کیا کہ اب اس نے اپنا کام یورپ پہ ختم کر دیا اور اس کی اب ضرورت نہیں ہے اور اس لیے یونیسیف کا شکریہ ادا کریں اور ان سے خدا حافظ کہیں یہ امریکن پالیسی تھی اور اس پالیسی کی کار کرنا دھردہ وہ تھی ایلینر روزویلٹ جب وہ میٹنگ ہوئی ایکوسوک کی تو اس میں انہوں نے جو ان کو بریف تھا وہ پڑھ دیا بخاری صاحب اس وقت چیئرمین تھے اس کمیٹی کے بغیر کسی اسکرپٹ کے انہوں نے آتے یہ کہا کہ مجھے یوں محسوس ہوا جب میں تقریر سن رہا تھا ایلینر روزویلٹ کی مجھے یوں احساس ہوا کہ میں کسی کے جنازے پہ آیا ہوں دیکھو یونیسیف کا کام اگر یورپ میں ختم ہو گیا ہے تو دنیا میں لاکھوں کروڑوں بچے اور عورتیں ہیں ان ترقی پذیر ملکوں میں جن کو یونیسیف کی ضرورت ہے آسٹریلیا اور دوسرے ڈیلیگیشن نے انہوں نے یہ کیا کہ بھائی اس کا کوئی کمپرومائز کیا جائے اور پھر یونائیٹڈ نیشنز انٹرنیشنل چلڈرنز ایمرجنسی فنڈ قائم ہو گیا ایز اے پرماننٹ آرگنائزیشن آف دی یونائیٹڈ نیشنز سسٹم جب ریٹائر ہوئے تو ریٹائر ہونے پہ ڈیگ ہمرشولڈ جو اس زمانے میں سیکرٹری جنرل تھے ان سے ان کی بڑی دوستی ہو گئی تھی تو انہوں نے ان کو چن لیا کہ ایز انڈر سیکرٹری آف انفارمیشن وہاں 1958 تک کرتے رہے کام پترس بخاری کی شخصیت میں دو نمایاں خوبیاں تھیں ایک بحیثیت ادیب دوسری انتظامی صلاحیتیں جن کا مظاہرہ انہوں نے اپنی ہر ملازمت میں کیا ان کی شخصیت کے اتنے پہلو تھے کہ اس کو قوس قزح کہہ سکتے ہیں میری تو بڑی ان سے دوستی تھی اور بڑی یاری تھی ایک طرح سے بلکہ ایک دفعہ تو میں نے کوئی بات ان کی نہیں مانی تو انہوں نے بلاخر کہا کہ دیکھیے یاد رکھیے میں آپ کا دوست ضرور ہوں لیکن میں آپ کا باپ بھی ہوں وہ اپنے تخلیقی جوہر کو اور اپنے مزاج کے انبساط کو زندگی کے مختلف میدانوں میں بانٹتے رہے تقسیم کرتے رہے اور اس طرح کا جو آدمی ہوتا ہے وہ معاشرے میں اپنا مقام یا کسی صنف ادب پہ اپنی مور ثبت کرنے کی بجائے یہ چاہتا ہے کہ اس کی قوم کے لوگ اپنے اسلوب حیات پہ اپنے انداز تحریر میں اپنے طرز فکر میں وہ تبدیلیاں لائیں جو وہ چاہتا ہے دوستوں کے دوست وہ تھے ہی لیکن وہ بچوں کے بھی بہت دوست تھے کم از کم میرے تھے ہمارے یہاں جب بھی ان کا آنا ہوتا تھا وہ میرے والد اور والدہ کے ساتھ کافی وقت گزارتے لیکن اس کے بعد وہ کہتے کہ امتیاز اب سیشن ایک بچی کے ساتھ ہوگا لہٰذا وہ میرے ساتھ علیحدہ بیٹھ کے باتیں کچھ بچکانا
کچھ تھوڑی سی سنجیدہ، اور پوچھتے رہتے تھے کیا شوق ہیں میرے، میں کیا کرتی رہتی ہوں، کون دوست ہیں، کیا ہیں. تو اس کے بعد پھر وہ آتے کہ پڑھتی کیا ہو. تین خطاب ان کو دیے گئے، ڈپلومیٹس ڈپلومیٹ، سٹیزن آف دی ورلڈ، مین فرام ایشیا. پطرس بخاری تمام عمر اپنے فرائض بڑی جانفشانی سے ادا کرتے رہے اور اپنی گرتی صحت کو یکسر نظر انداز کرتے رہے. 19 اگست 1953 کو دل کا پہلا دورہ پڑا اور اس دورے کے بعد وہ بہت کمزور ہو گئے. جو اب کی مشکلات تھیں یونائٹڈ نیشنز میں، وہ ہم پہ کبھی ظاہر نہیں کی، ظاہر ہونے نہیں دی. ایک ان کے پاس ان کا خط تھا، وہ غالباً 20 نومبر کو لکھا ہوا تھا. میرے پاس وہ کاپی اس خط کی کو 3 دسمبر کو پہنچی. اس میں سارا انہوں نے اپنا حالات بیان کی ہم سے کہ مجھے کیا بیماری ہے، کتنا بیمار ہوں، کتنی شدید ہے میری بیماری اور وغیرہ، اور ریٹائر ہونے پہ کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ. تو اب اتفاق یہ ہے کہ میرے پاس یہ خط 3 دسمبر کو پہنچتا ہے 1958 میں، اور ان کا انتقال اس سے پہلے کہ میں جواب دے سکوں انہیں، تو اسی سال 5 دسمبر کو ان کی وفات ہو جاتی ہے. ان کا انتقال 5 دسمبر کو ہوا. نیو یارک ٹائمز نے 7 دسمبر کو 1958 ایڈیٹوریل لکھا. اب نیو یارک ٹائمز ہر شخص کے لیے نہیں لکھتا. نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ ہی واز ان دا بیسٹ سینس اے سٹیزن آف دا ورلڈ. سن 1957 میں یونائٹڈ نیشنز کا ایک بہت اعلیٰ عہدیدار، اس کا انتقال ہو گیا. نیو یارک سے کوئی 20-25-30 میل کے فاصلے پہ ایک جگہ ہے، اس کا نام ہے ولہالا. ہم جب وہاں گئے تو بہت ہی خوبصورت جگہ تھی، پہاڑی کی چوٹی پہ کافی جگہ تھی، وہاں پہ اس شخص کو دفنایا گیا. بخاری صاحب جہاں پہ ہم نے اس کو دفن کیا تھا اس سے چند گز کے فاصلے پہ کھڑے تھے، جیسے کسی ایک خاص نقطے پہ ان کی نظر تھی. بڑی دیر کے بعد انہوں نے آنکھ اٹھائی، میری طرف دیکھا، انہوں نے کہا بشیر میرا ایک کام کرو گے؟ میں نے کہا سر حکم دے. جب میرا انتقال ہو تو مجھے یہاں دفن کیا جائے. یہ الفاظ ہیں ان کے، آج وہاں دفن. اس موسم میں دل دنیا میں جو بھی آہٹ ہوگی، اس میں تیری یاد کا سایہ دیپ کی صورت ڈھل جائے گا.